कल ही देवबंदी मजहब का यूट्यूबर मुफ्ती जनाब इम्तियाज़ पलामवी ने अपने यूट्यूब चैनल पर ये वाली वीडियो अपलोड की है। देखें इस पर लिखा क्या है। जनाब ने लिखा है कि यूट्यूब पर पहला ऐसा डॉक्यूमेंट्री वीडियो जिसमें बरेलवियत के बानी मौलाना अहमद रज़ा ख़ान को काफिर साबित किया गया है बरेलवी कुतुब से। बरेली में कोहराम और हिंदी में लिखा है बरेलवी आला हज़रत काफिर, सबूत हाजिर है। सामईन व नाज़रीन, जनाब इम्तियाज़ पलामवी की ये वीडियो 22 मिनट कुछ सेकंड की है और पहली बार मुझे उनकी ये वीडियो देखकर बहुत खुशी हुई और आपको भी ये जानकर खुशी होगी कि जनाब इम्तियाज़ पलामवी देवबंदी की इस वीडियो में आधा से ज़्यादा वक्त इस बात पर हवाले पेश करने में सर्फ हुआ है कि इस्माइल दहलवी काफिर है और वीडियो के आखिर में ये साबित किया है कि आला हज़रत अलैहिर्रहमा अपने फतवे की जद में आते हैं। इस पर एक दो साहब ने कमेंट भी किया है, जैसा कि आप कमेंट के स्क्रीनशॉट में देख सकते हैं कि इसका जवाब होना चाहिए। हालांकि इस वीडियो में ऐसा कुछ है ही नहीं जिसका जवाब दिया जाए, क्योंकि इम्तियाज़ पलामवी देवबंदी जो मरी हुई मक्खी लेकर आया है, जिसको डॉक्यूमेंट्री का नाम दिया है इसने, उसका बारहा जवाब उलमा व मुहक्किकीन अहले सुन्नत ने ज़बरदस्त तरीक़े से दिया है। मगर जब इम्तियाज़ पलामवी देवबंदी को इससे कोई मतलब ही नहीं कि हकीकत क्या है, तो फिर इनको इससे क्या फ़र्क पड़ेगा या पड़ता है कि वो कितना जलील हो रहे हैं और उनकी हरकत से ख़ुद देवबंदियत की मिट्टी मज़ीद पलीद दर पलीद होती जा रही है। जनाब इम्तियाज़ पलामवी को तो बस अपने चैनल पर और अपने वीडियो के व्यूज़ से मतलब है और लोगों को गुमराह करने की कोशिश से मतलब है, अगरचे उनकी इस हरकत से ख़ुद देवबंदी हलका बुरी तरह परेशान हो, क्योंकि हमारे रद्द बातिल रिएक्शन यूट्यूब चैनल से देवबंदियों में जो जलजला बरपा हुआ है उसकी एक धमक मक्कारे देवबंद अली असगर देवबंदी की कल वाली इस वीडियो में, जिसका जवाब हमारे इस चैनल पर अपलोड किया जा चुका है, इसमें आपने ज़रूर सुना होगा और अगर नहीं सुना है तो इस वीडियो को देखकर आप सुन सकते हैं। खैर सामाईन व नाज़रीन, आज की इस वीडियो में जनाब इम्तियाज़ पलामवी की इसी वीडियो पर हम गुफ्तगू करने वाले हैं, तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। बातिल का रद्द करेंगे हम हैं बरेली वाले। लेकिन क्या आप जानते हैं कि वही बरेली मज़हब के बानी, बरेली मज़हब के मुजद्दिद, बरेली मज़हब के आला हज़रत अपने ही उसूल व ज़ाब्ते, अपनी ही तहरीरात और अपनों की तहरीरात की रोशनी में पक्का काफिर व मुर्तद है। इस तरह तो जनाब इम्तियाज़ पलामवी देवबंदी हमारे रद्द बातिल रिएक्शन यूट्यूब चैनल पर ऐसी मुतअद्दिद वीडियोज़ अपलोडेड हैं जिनमें आपके घर के मौलवियों को आपके घर ही के फतवे से कुफ्र के घाट उतरते साबित किया जा चुका है और बाज़ में अपने ही फतवे से भी। मसलन 2 दिन पहले अपलोड की गई इस वीडियो में आपके सबसे बड़े मौलवी को अपनों के फतवे से काफिर साबित किया जा चुका है, जिसे हो सकता है आपने देख भी लिया हो, मगर तजर्बे से यह साबित होता है कि आपके पास न सही इल्म है न दुरुस्त अक्ल, वरना ऐसी हरकत आप करते ही नहीं। और फिर आपने अपनी वीडियो के थंबनेल में आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह को बरेलवियत का बानी लिखा है। क्या आपके पास इतनी गैरत बची है कि अपनी लिखी हुई इस बात को दलील से साबित कर सकें आप? अगर हाँ तो साबित करें कि आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह बरेलवियत के बानी हैं, और अगर नहीं साबित कर सकते तो क्यों लिखते हैं ऐसी बात जिस पर दलील नहीं है आपके पास? क्या आपको बार बार जलील होना अच्छा लगता है? हो सकता है आपको जलील होना अच्छा लगता हो, मगर आपके भाई देवबंदी वहाबी जो लोग हमारे रद्द बातिल रिएक्शन यूट्यूब चैनल के वीडियोज़ देखते हैं, उनको आपका इस तरह जलील होना अच्छा नहीं लगता है। लिहाजा कम से कम अपनी ज़िल्लत का ख्याल नहीं है तो अपने भाइयों की इज़्ज़त का ख्याल कर लिया करें और ऐसी बात न बोला करें जिस पर आपके पास दलील नहीं हो। सामाईन किराम, अब आइए चलते हैं असल मौजू की तरफ। जनाब इम्तियाज़ पलामवी देवबंदी की इस वीडियो में है क्या? इस पर चंद बातें मैं बता ही चुका हूँ कि इम्तियाज़ पलामवी देवबंदी ने अपनी इस वीडियो के अक्सर हिस्सा में इस्माइल दहलवी को आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह के फतवे से काफिर साबित किया है और बार बार कौन कौन हवाला दिखा दिखा कर साबित किया है। चुनांचे देखिए जनाब इम्तियाज़ पलामवी क्या कह रहे हैं। तो आप ही के आला हज़रत और अदना हज़रत की तहरीरात ये बता रही हैं कि मौलाना इस्माइल दहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने खुल्लम खुल्ला गालियाँ दी, सरीह कुफ्र किया और इल्तिज़ाम कुफ्र किया। लुज़ूम कुफ्र नहीं बल्कि इल्तिज़ाम कुफ्र। क्यों? इसलिए कि तावील की कोई गुंजाइश नहीं होती सरी बातों में, और सरी सरी गालियाँ दी, सरी सरी बातें कही हैं। फिर एक जगह जनाब इम्तियाज़ पलामवी अपनी वीडियो में क्या कहते हैं, अब ये भी सुन लें।
معلوم ہوا کہ آپ کے اعلیٰ حضرت کے لکھنے کے مطابق مولانا اسماعیل دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں صریح گستاخی کی ہے، صریح طور پر گالیاں دی ہیں، اور صریح طور پر جو گالیاں ہوتی ہے، گستاخی ہوتی ہے، اس میں کسی قسم کی تعویل نہیں ہوتی ہے، اور جس صریح گستاخی میں تعویل کی کوئی گنجائش نہ ہو اسی کو التزام کفر کہتے ہیں۔ معلوم ہوا کہ مولانا اسماعیل دہلوی رحمۃ اللہ علیہ آپ کی تحریرات کے مطابق التزام کفر کے مرتکب تھے، اور آپ کے اعلیٰ حضرت نے لکھ دیا جو کافر کو کافر نہ کہے یا اس کے کفر میں یا عذاب ہونے میں شک کرے وہ خود کافر ہو جاتا ہے۔ اس اصول، ضابطے، فتاوے اور آپ کے اعلیٰ حضرت کی تحریرات کے مطابق اس کی روشنی میں آپ کے اعلیٰ حضرت کفر کے دلدل میں اس طریقے سے پھنسے کہ اس دلدل سے نکلنا مشکل ہی نہیں ناممکن ہے۔ مشکل ہی نہیں ناممکن ہے، یہ انہوں نے کس وجہ سے کہا؟ اب یہ بھی سن لیں تاکہ جب جواب دیا جائے تو ساری باتیں آپ کو بآسانی سمجھ میں آ سکے۔ اب تک تو آپ نے اسماعیل دہلوی کے کفریات کے متعلق ان کی زبانی جو کچھ بھی سنا، اس کے علاوہ بھی کئی مقامات پر انہوں نے یہی سب ثابت کیا ہے، ان سب کو چھوڑ دیا ہوں۔ لیکن سوال یہ ہے کہ پھر ایسا کیا ہوا کہ بقول امتیاز پلاموی دیوبندی اپنی تحریرات کی روشنی میں اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ کفر کے دلدل میں اس طریقے سے پھنسے کہ اس دلدل سے نکلنا مشکل ہی نہیں ناممکن ہے؟ لیجئے اب وہ وجہ بھی انہی کی زبانی پہلے آپ جان لیجئے۔ اب اتنی باتیں حضرت مولانا اسماعیل شہید دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی طرف منسوب کر کے اب ان کو تو کافر و مرتد کہنا ہی چاہیے۔ چنانچہ فقہائے جمہور کے قول کو نقل کیا کہ تمام جماہیر فقہاء کے نزدیک یہ کافر و مرتد ہیں، لیکن جب اپنی باری آئی تو انہوں نے کافر کہنے سے منع کر دیا اور سکوت فرمایا، اور کافر کہنے سے منع کر دیا کہ ہم کفر کا فتویٰ نہیں لگاتے، اور اس کا اقرار بھی جگہ جگہ پر انہوں نے کیا ہے۔ چنانچہ یہ کتاب تمہید ایمان بریلی مذہب کے اعلیٰ حضرت کی لکھی ہوئی ہے، اس کتاب کے صفحہ نمبر 132 میں یہ بات لکھی ہوئی ہے، اور امام الطائفہ یعنی اسماعیل دہلوی کے کفر پر بھی حکم نہیں کرتا کہ ہمیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل لا الہ الا اللہ کی تکفیر سے منع فرمایا ہے جب تک وجہ کفر آفتاب سے زیادہ روشن نہ ہو جائے، یعنی سورج سے زیادہ روشن نہ ہو جائے، اور حکم اسلام کے لیے اصلاً کوئی ضعیف سا ضعیف محمل بھی باقی نہ رہے۔ اب دیکھیں تمہید ایمان میں کیا لکھا مولانا اسماعیل دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے متعلق کہ ہمارے نبی نے اہل لا الہ الا اللہ کی تکفیر سے منع فرمایا، اس لیے مولانا اسماعیل دہلوی رحمۃ اللہ علیہ پر بھی حکم کفر نہیں کرتا۔ محترم سامعین، بس یہی ایک بہانہ ہے جس پر دیوبندی مذہب کی اکثریت اچھلتی کودتی رہتی ہے کہ اسماعیل دہلوی کی ایسی گستاخیاں اور کفر ہیں تو پھر ان کی تکفیر کے بجائے سکوت کیوں کیا گیا؟ حالانکہ اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ نے جمہور فقہاء کے نزدیک اسماعیل دہلوی پر کیا حکم ہوتا ہے یہ بتا دیا ہے کہ اسماعیل دہلوی جمہور فقہاء کے نزدیک کافر و مرتد ہے، جیسا کہ خود امتیاز پلاموی نے کہا ہے۔ دیکھیں یہ خود کہہ رہے ہیں۔ فقہائے جمہور کے قول کو نقل کیا کہ تمام جماہیر فقہاء کے نزدیک یہ کافر و مرتد ہیں، لیکن جب اپنی باری آئی تو انہوں نے کافر کہنے سے منع کر دیا اور سکوت فرمایا، اور اسی سکوت کو بنیاد بنا کر جناب امتیاز پلاموی دیوبندی نے اپنی یہ ویڈیو بنائی ہے۔ اور پھر ایک جگہ دیکھیں یہ کیا کہہ رہے ہیں۔ تو کیا آپ کی نظر میں ایسی گالیاں دینے والا مسلمان ہے؟ اگر مسلمان ہے تو آپ خود اپنے فتوے کی وجہ سے کافر ہوئے، کیونکہ آپ نے خود لکھا جو ان کے کفر میں شک کرے وہ کافر۔ لہٰذا بریلی مذہب کے اعلیٰ حضرت اپنے ہی فتاویٰ کی زد میں آ کر کفر کے دلدل میں پھنس گئے، جسے نکالنے کے لیے پوری ذریت بریلوی ایڑی چوٹی کا زور لگا رہی ہے، لیکن قیامت کی صبح تک نکال نہیں سکتے، الٹی سیدھی تعویل سے کام لیں گے اور کچھ کر نہیں سکتے۔ مگر جناب امتیاز پلاموی دیوبندی، آپ کا یہ خواب تو تب پورا ہوگا نا جب کہ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے اسماعیل دہلوی کی تکفیر نہ کی ہو۔ آج ہم ثابت کر دیتے ہیں کہ اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ نے اسماعیل دہلوی کی تکفیر کی ہے۔ ثبوت کے لیے دیکھیے تمہید ایمان، اس کے صفحہ نمبر 55 پر دیکھیں، اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ یہاں لکھتے ہیں کہ 78 وجہ سے
بحکم فقہائے کرام لزوم کفر کا ثبوت دے کر یہی لکھ چکا تھا کہ ہزار ہزار بار حاشا للہ، میں ہرگز ان کی تکفیر پسند نہیں کرتا۔ پھر کیا ہوا؟ نیچے دیکھیے لکھا ہوا ہے، جب صاف صریح انکار ضروریات دین و دشنام دہی یعنی گالی دینا رب العالمین و سید المرسلین صلی اللہ تعالی علیہ وعلیہم اجمعین آنکھ سے دیکھی تو اب بے تکفیر چارہ نہ تھا، اب بے تکفیر چارہ نہ تھا کہ اکابر ائمہ دین کی تصریحیں سن چکے کہ من شک فی عذابہ و کفرہ فقد کفر، جو ایسے کہ معذب و کافر ہونے میں شک کرے خود کافر ہے۔ اپنا اور اپنے دینی بھائیوں عوام اہل اسلام کا ایمان بچانا ضروری تھا، لا جرم حکم کفر دیا اور شائع کیا۔ دیکھ پڑھ لیا جناب امتیاز پلاموی کیا لکھا ہے، لا جرم حکم کفر دیا اور شائع کیا۔ تو جب اعلیٰ حضرت امام اہل سنت امام احمد رضا خان حنفی قادری بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے آپ کے امام الطائفہ اسماعیل دہلوی کے کفر کا حکم دے دیا، تو اب آپ خود بتائیں کہ آپ کی یہ 22 منٹ سے زائد کی ویڈیو کا کیا بنا؟ ہوائی ہو گئی نا آپ کی یہ ویڈیو، آپ کا غرور اور آپ کا اچھل کود کرنا سب ہو گیا نا ہوائی۔ ویسے آپ کی معلومات کے لیے بتا دوں کہ حوالے میرے پاس الحمدللہ اور بھی ہیں، اس کے علاوہ کف لسان کے تعلق سے بھی آپ کو جب جواب دیا جائے گا تو آپ اس کی تاب نہ لا سکیں گے، اس لیے اپنی ڈاکومنٹری کو اپنے گھر میں رکھیں اور نام کے ساتھ جو مفتی کا ٹائٹل لگاتے ہیں تو اس کی لاج رکھیں اور غلط بیانی اور گمراہ کن باتیں نہ کیا کریں، ورنہ آپ کی ذلت جب ہمارے اس رد باطل ریئیکشن یوٹیوب چینل سے نشر کیا جاتا ہے تو آپ کو اگرچہ تکلیف نہیں ہوتی ہو، مگر آپ کے بھائی جو دیوبندی وہابی لوگ ہمارے چینل کی ویڈیوز کو دیکھتے ہیں ان کو بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے، اس لیے اپنی نہیں تو کم سے کم اپنے بھائیوں کا خیال کریں، اور جب اپنے نام کے ساتھ مفتی لکھتے ہیں تو کام بھی مفتی جیسا کیجیے، ورنہ ایسے ہی آپ کی ذلت و رسوائی ہوتی رہے گی اور آپ کو تکلیف ہو نہ ہو آپ کے بھائیوں کو اسی طرح بار بار تکلیف ہوتی رہے گی۔ لہٰذا بات کو سمجھیں اور غلط بیانی اور گمراہ کن باتیں پھیلانا چھوڑ دیں۔ تو بس سامعین و ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ آج کی یہ ویڈیو اگر واقعی آپ کو پسند آئی ہے، آپ کا دل اگر واقعی خوش ہو گیا ہے تو ویڈیو کو لائک کر کے اظہار محبت کریں اور ویڈیو کو شیئر کر کے لوگوں تک پہنچا کر ان کے ایمان و عقیدے کی حفاظت کا سامان کریں۔ جزاک اللہ خیرہ۔